الرحيم. ناظر किताब नु पहला स्पेस करा हुआ लहन वगैरह के करा हुआ लहन नु तकसीम करा हुआ वो किस्मों के लहन जली और या लहन जली मुचालो किस्म में और कुछ चालो तसी कटे ना तीरी चला करते वके लुगा काबिले काबुल दा नहीं सदा मुझ आम खराबीले शी बियागल बात बयान ये सबक की मुझ कुंगेल रामू पहला सबक के रूप ताजी बारे के विरुद्ध अरबी के टोटल रूप की गाचुरले 28 सूरा रूप दे 28 सूरा रूप दे 28 भले 28 तीन से 8 रूप तचले चला अरबी के पूरी पूरी खबरें सबक के दूसरे सबक जिसके तो प्रश्न किया आसानी की बयान सबक के सिर्फ पूरा तारीख मुख्तसर तारीख है तारीख है कुरान करीम पर अलामात और नुक्ते लगाने की मुख्तसर तारीख यानी नन का कुरान दस्तर के हवाले कुरान में ज़बर दे ज़ेर दे पेश दे दू ज़बर दू ज़ेर कड़ा ज़बर बा वगैरह वगैरह ये ज़दा है पहला में क्यों पहला लो ये ज़दा पहला कुरान नज़री दा नुक्ते के ज़बर ज़ेर पेश कड़ा ज़बर ये सामर बंदे ना हो ये सारा नुक्ते मैंने बेना ना नुक्ते संगे वाला की दे नज़र बता सके ठीक है ज़ज़ेन की चीज़ कुरान में ज़बर ज़ेर पेश वगैरह जैसे ज़ज़ेन की बीमा ना अपड़ा ऊपर भी यानी जैसे कुरान डायरेक्ट जैसे ज़बर से सराहले ना वो सही तो परा दस का मुख्य बने वाला की ये क्या आसानी शो होने परा पहला चूँकि अरबो ज़माना वा अरबो परा लहजावा पंसबानी वा सिशी ज़ुबानी वा अरबी और अरबी के कुरान आम नाज़िल शवे तो नाज़िल शनो संगी कुमार ज़बान अंग्रेज़ ज़बान के रा लिखा यो होने के गलती से करना किया सर यो हो ज़ोक वो पंसबान यानी शो वाला ज़बान मसल उर्दू की तरह गलती ना की जैसे कि एनिये जैसे कि ओनिये जैसे कि एसिये जैसे कि ओसिये दा इस उस अभी पेश करना ही ना नजर नहीं ज़ेर वे नजर में पेश नज़र होता ही है वाले तो बलाश तो ज़बान में कोई ज़बान में तो के बलाश या पासों के चित्ता के लिए सब बड़ा ज़बर ज़ेर पेश बना बड़ा वाला है अरबी के बहुत ज़रूरत ज़बर ज़ेर पेश वगैरह ना वापस वो तो चाहिए बात समाने के चाहिए कुरान ना से वो अरबी रस्मात को मुताबिक लीगल हाथा के ज़बर से मुफ़ासिल है डॉक्टर की मनी कुम नुकाती दमसन से के त्रेट गिरी ते के द्वार गिरी ते के दाद गिरी दाम तकी नुके दाम नवे दावा पहला ज़माने के नवे या वरसा अकान पढ़ाऊं नवे तरह बेकला वाला की दे और दसम ज़ेर संगे वाला ठीक है ज़ेन बोलो यसा ओके जगह पहला अरबी की ईज़ चूँकि मुझे के वक्त वो अरब वाला ज़बान लो दिवस ना होता नुकूम को ज़बात ना वकालत की ना बयान वाले ना वकालत की बयान दिवस ना वकालत की वो हाफिज़ा ने कविवा हाफिज़ी से कविवा चूँकि अपर खाल को निकल के उन्हें नो तिजारत वाला खाल को तिजारती कवले में वो ज़हन के खबरें आज से नवालू हत्ता कि दूरा पर यार को मशहूर हुआ तो वो ज़हन दूरा तेशरो शतरंज वगैरह दस कुफोन और हवा में स्वरी में निकाले आमिर शतरंज कावेश दूरा पर वो ज़हन तेज वाले वो ज़हन सबको बस निकल उसको सबको मसन दवा दूरा पर जावा फिर दुकानदार निकल दवा सबको वाला ज़हन तेज वाले वो ज़हन सी सब जब हम मंदिर काम ताकि की कवलू वो ज़हन सी कवल कैलकुलेटर हुआ था मोबाइल हुआ था दार हुआ था उदा उसके 10 जमा 10 4 जमा 5 वगैरह ना 5 डायरेक्ट था कैलकुलेटर भाषा से पेशेवा याद था कैलकुलेटर डायरेक्ट फिर जो रोगा से दूर से खाली याद था कैलकुलेटर रोगा वैसे था हाफिज़ से इस्तेमाल ज़हन इस्तेमाल काम शो उदा तेरा हाफिज़ात से कमजोर शो चूंकि लगे बिकम में कदा शमुना दा सोना तो मुना कैलकुलेटर नवे मोबाइल नवे उसे तेज होगा की दूर ना क्या चूंकि इस्लाम को महदूद ना होगा पहला अरब ना रो दा परसेंट दोष कुरान का परसेंट दोष रो खाल का आम कुरान वरसिया यानी अजम अरब की अरबी और जो गैर अरब जो अरबी ना वजा वो दे देते हैं अजम जैसे आजम और जैसे वो आजम ये गैर अजम माना
لفظي معنی حکم کا ایسا تفسیری کا حکم یہ کی کا اس میں سے انگلیش نہ ہے وہ ذکر مانگی چونکہ وہ عربی زانا و عربی کو قبل کے رچو کون کلام کو ایسے ہم عربی دیو جنا عجمی اور عربی ولی دو ابو دا قرآن ورسی کلا عجمی دا قرآن ورسی دا اسلام ورسی دا دو کے ترتیب شروع کرتے زمین وہ دا ورسی دا کے سوانا جوڑ کو اس کو پتہ لیکچر کا سب کمپیوٹر کے اندر ہو سوانا جوڑ کیا تھا انگلیش ہے پتہ لگی سر سورہ مسعودہ انگلیش ہے یہ یا عربی ہے سورہ پندرہ نمو عجمی کی عربی کی کوئی وہ عربی زبان رہے گا اور چونکہ کلام وہ در پر رسیدے اسلام پیراش قرآن پیراش دور کے غلطی پر دور غلطی شروع کے سا عرب و منیان سر خول عام خلب غلطی دوش و والے تو سکن کا سنوشن مسکر گرتے ہیں کمان غلطی کے مسکر سچا سداوی کی ساما غلطی نو عرب و غیر عرب و بیدورا غلطاشوا سلکم عرب خلقو چوکل لیک جواب پر زبانی و پر رسمات و وہ آن غلطیوں کی پر کاول تاسو پر کوئی شو یعنی پہلا زین مجھے نسو سے پہلا دا مکتے مکتے ایسا عام نو ولی چوک پر رسمات و آنگی کی قرآن نازل شو نر میں کچھو منے نکتے ہوئے نر زبر زیر حرکات وہ ولی چوکی زورات نو بیاز دا خیر عربو دا خبر روا دا عجمیو دا خبر روا دا دا چونکہ پر زبانہ دا اور کچھ کے غلطیوں شروع کے یا علی علیہ السلام سے کہا سکے علی علیہ السلام ابو الاسود دوئلی چونکہ وہ وقت ابو الاسود دوئلی ابو الاسود دوئلی وہ وقت اور دیا دے زک قوائد کو تاکو قوائد اختراع کو جوڑ کو ایجاد کو صدا قیدے کو مطابق قرآن میں قرار ہوا کیا ویسے علی علیہ السلام شو بلکہ ابو الاسود دوئلی یوزالی اور اولو یوسحبی ولیدہ صفیق قرآن کا دیو آیات یا مثلا دیو آیاتو سنتو کے ہر بنایا تھے چیلوز ان اللہ بریون من المشركين و غير ورسوله Kasi kasi sergio jadi pengaya bulan terkecil dari sebelumnya dah syurga dah sabar zir dan ke no jilsir أن الله بريء من المشركين ورسوله دي لام دي سواد زيت حالا كده ديش شيء ورسوله قرآن کی بیاس نلفظ شریک ورسوله معنی چیزی یہ تو بیشک خدای باری ده بزار ده مشرکینونا فانا کبیت ورسوله اور رسول عام بزار ده مشرکینونا معنی میں نے پوچھو سلوه بیات مناشا یعنی خدای و رسول ادوان مشرکینونا تشری بزار خدا و رسوله بھی بیات مناشا خدای بزار ده مشرکینونا اور رسول الله ونزول بی منصور باشه یعنی رسول الله دوشتا سوا دارد مشرکان معنی که فرق کار کنه تا بولستو دویدی دا واردو خدماتی یو کاتب یکلو بچه یو کاتب بهترین کاتبی رو وقتا غیادی در وقت توجه کار خدماتی تبیرو کاتب تبیرو سزا و قرآن یام رو در دیام تم و شند دستر که دارد چی دستر که دارد؟ شند دستر که دارد ما شند سنگه حرکات کردی انگاه چه که سره نکته لگا نکته سر زمزینا تشه نکته آقی منی لگا کوئی شروع داده کوئی میرا چهار نکته چه شروع که سوراسان یو شاکی دیلو وقتا ردی چه بیرو سب قرآنیا تب ما قرآن دی شروع دا ستر که انگاه سنگه حرکاتی انگاه ستا علامات لگا چونکه دیوچنا دی زبر سے تاسو کې دیوان کو دانس داګه د زبر سے کوم حرکات نچو حرکات څنګه لري چې یو کنه غلطي حرکات زبر سے پیش د حرکات نه بل حرکات نه چې په
وجود شندو حرکات کوا شندو حرکات کوا سیمر پہلا میں توجہ وکړه اوله څه چې ویو زما شندو تاثیر کوا ورته چې کما شند کولوش کولم څه شو شند کولوش میں لغت کے فتح علامات لگا ہے اور سن نشان پر سر میں لگا بابر فتح علامات فتح یعنی زبر ٹھیک ہے کلا تو ہون څه شي هون bolje yushaka nambari sen kichena kashali tishwe kulash nasm ba yani kulavi ushara kulash ha uzike tishira lama talaga zabar yani islam kar mein wasana washa islam kar mein wasana washa ye ka shande gerje hun se chela shu batli kus mi chela shu ठीक है क्या मौसम होंड गेरजे या कसरा ذا كسرة جو غير ده خمس كيلو درسي كسر سري ده خطر ده كسرة زير يا زير علامات زير وانا شا ايش وجه علامات الاسلام کا دوسرا زبان ہے اسلام کا وجه ده چاہیے الشاگرد کشانه کلاشوی پاسر میمون داو کسرا کشانه گزاوده زیست نگیشانی بی گزاوده چیزی گرچی ریک کلاوی گیرا بی ها یه جگه کشانه سوکر جای سوکر یعنی گوشت بیا جگه هم کیا ہو جائے سوکر جائے मतलब तेरे शब्दा क्या सुपर जे या सरकार में सोगा ये शब्द अरबी की जम्मा ठीक है जम्मा ठीक है ज़्यादा कोशिश يعني تيجي بقولش على ما تنا ولا يجوا سرير وكده شو ولا يجوا سرير وكده ولا يجي كلام ودرس لك وغيره سرير كيف ولا كده شو ولا قال ابو الاسود دويلي بلکې سره صرف لګ اخلي شنه برابر شوي غلطي دیرزا نه حرکتونه وزا برابر شو دې بعد سرګور یو مشکل وحال یو بل مشکل هم وایي ویل کنه نو کې ټکو باندې نو کې نه سبا زرا د شنه برابر شوي कुंसा किसी दे कुंसा पासा किसी दे कुंसा सुपर की दे काज जबर जेर पेश वगैरह खुदामो सनच तलफुज लहजा दा बराबर शो खोटे के जाना पेशन مثلا दस तरीका زمان تسيبره داوا نتلو يتلو تتلو صار كيمياء نتلو ايام يتلو ايام تتلو ايام جميع ऐसे तरह की सारा पे पहुंचना स्थान आज हम पर मुश्किल हो ताकि ये सारा ना मूला तक दिनो दा आम मुश्किल हुआ दुनिया तक के दुआ अबुल असद इले बाशा के दोन कोना ने कोविस्ताशी خود कोशा के दोन भी जोगो नुक्ते आवासी जोगो नुक्ते तक बोली कमेला नुक्ते वाला है बस नुक्ते गाल यो alamatuna da alamatuna shara wali अबुल असद حروف معنی کومه نکته حرف حروف معنی نکته شوکا حروف معنی کومه نکته والا کې اجازه والا کړي یحیی بن یعمر بن امیر غالبا یونا ها مشاکل ها یحیی بن یعمر بهم شاگرد نامه نصر بن عاصم نصر بن عاصم دو زوري كانوا دو زورو دو كوكاسو اوكي مثلا ديمن زورو دا ولا ديمن زورو دا بس سيرو بسار ده بس انا مجويل القران وكون خالي وزبزنا عام
راو دا راو نقطه ومن نشته نقطه من عام نشته یو حروف من نقطه نشته فهمه حاجه ته کې خپل نقطه دي سه کې خپل نقطه دي چې کې خپل نقطه لري چې کې خپل نقطه کې دي پېژنو کا دغه کوله کې پېژنو ستاسو سره کې واره یحیی بن یعمر اور نصر بن عاصم تو څوک ټکو باندې عام نقطه ولا غالي مثلا تا تا جیم درسه اسانه شو سدای ولا غالي خو البته یو باقي وګه سجي سرینو کې راغلی زبر سے پیش لپاره دوه غټه کې باندې نقطه راغلی کوم په څه ټکي لیکل اندازې نقطه تاسو پر پوه شو بس حروف باندې نقطه چا راغلی دوه और زبر से لپاره نقطه چا راغلی څنګه راغلی سره دوه نقطه ولا غالي सोची अगर क्या सोचो कि खलील बिन अहमद फराहिदी क्या सोचो कि खलील बिन अहमद फराहिदी खलील बिन अहमद फराहिदी अब साथी पढ़ाऊं बस सेंड कर सब आपको पूछो पहला खबर सेंड टचना Nukte muke sama Nukte muke sama No Abu Aswad doili akash chiwa lagalo sabar se pesh para sre sre sani tarike se lagale jo shagird shina khatib shina digo juzam Quran ya kama shanka mashane ka kolaj be sarvada nukta laga sarvesra nukta laga ka wadje nishan mein kuski jilale zera kuzano kai laga ka sukarshve गोशे नो जोगा निशानो का दी फलेनो के वाला गाय का सनु नो दिला शागिर्दान रो या लेकिन हमना से दारा बगसो दे शागिर्दान दास रो दो वैरो सुटा क्युमने नुक्ति निष्ठा का या मुश्किल है ताकि मैंने उनका निशाना पेशन कभी जानना वो रूपो मने नुक्ति वाला गाय खालिद बिन अहमद वाला है दिगारा कुरान वैल जोले नुक्ति लो पूरा कुरान से जो نقطه شو كلهم نقطه راشه زويل سدا يا مشكل شو قالوا تخونش مثلا سيمان ترينو كداس قالوا تابع قوسنا بلا ها قال بيسبب ولا نقطه زين ولا نقطه هذه وغيرها تنقش لو صورة نقطه انا سورة القرآن ده كده مصير ساوري ده لازم بعدين كيف فرقه جاب تاكي وانا جوجي حرف وانا تاكي جوجي روما فيوراستا بوزا پاسو سورابو نقطه جوړش ټکه ورکی کامیږي نقطه ورګه نو خلیل بن احمد فراهیدی څوک دا کوم زبر سیر پېښ پر نقطه لګیدلې وې دای دیولا شکلوي پره دیوې څه شکلوي پره ګونا ګور اسرا مست پېښ لو دا چې ګور سې کړایګا نیمی کاټ کا دینی چجور کا پیش یعنی چجور کا زیر یعنی چجور کا زیر اور چیزے بہتی شو زبر علیف کی چجور کا علیف کی چجور کا زبر ہم سے جوڑا کا عین والا پاس ہے ایسا عین والا پاس ہے اسی رہا ہوسا دینی چجور کا حمزہ دی طریقے سرا زبر زیر پیش وغیرہ جوڑ شو بس سوکا سوکا دور کی شدر سنا مزداکا यो अपना सो दोइले यो यानी बिन अहमद और नसर बिन आसिम खलील बिन अहमद की तरतीब सरा जबर से पेश और नजमुसा पढ़ाने की तरीके से रवाना से ठीक है